तीन चार रोज से एक वाकया सोशल मीडिया के ऊपर गर्दिश कर रहा है। एक खातून जिसका नाम फरियाल तबस्सम है, वो एक पुलिस इंस्पेक्टर जो कि SHO है, उसके ऊपर ज़नाकारी के इल्ज़ामात आयद कर रही है। अब इसके साथ इसका तलक चल रहा था। अचानक इनके तलाकात को क्या हुआ कि ये खातून इसके खिलाफ ज़नाकारी की FIR दर्ज करवाने को तैयार है। मेरी फैमिली में बहुत ज़्यादा इब्रार और बिरमानी की फैमिली की और इब्रार की तरफ से प्रेशर है। मेरे वालिद ने मुझे घर में बंद कर दिया। नाज़रीन, अब एक तरफ वो लड़की जो एक इंस्पेक्टर के ऊपर इल्ज़ामात आयद कर रही है कि इसने मेरे साथ गलतकारी की है, दूसरी तरफ उसी लड़की का बाप जो कि इसके बच्चों को भी पाल रहा है, उनके मुताबिक ये खातून 2 दफ़ा तलाक याफ्ता है। यानी अपनी मर्जी से इसने शादियां की और अपनी मर्जी से तलाक ली। मेरी बेटी है तबस्सुम अब्बास, इसकी शादी की थी हमने इसकी मर्जी के साथ, लेकिन ये एक बच्ची पैदा हुई है, उसके बाद इसने तलाक दे दिया है। तो असल में इसका जो है ज़हनी तवाज़ुन ख़राब है। इसका इलाज भी चल रहा है, डॉक्टर नईमुल्लाह जगारी से इलाज चल रहा था, तो मेडिसिन वगैरह चल रही थी, लेकिन कभी ये छोड़ देती है, फिर वो इलाज वगैरह नहीं करती तो इसका दिमागी तवाज़ुन ख़राब हो जाता है। सोशल मीडिया पे इधर उधर हर एक को ब्लेम करती है। यानी इसका दिमागी तवाज़ुन ठीक नहीं है, ये फरियाल के अपने वालिद साहब फरमा रहे हैं। और दूसरी तरफ आपने उस खातून का बयान भी सुना है कि वो जिस तरह रोकर बता रही है और अपने लिए तहफ़्फ़ुज़ और इंसाफ मांग रही है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, डेली सोशल पाकिस्तान के साथ मैं हूँ आपका मेज़बान हुसैन बुखारी। नाज़रीन, जनूबी पंजाब डेरा गाजी खान से 3-4 रोज से एक वाकया सोशल मीडिया के ऊपर गर्दिश कर रहा है। एक खातून जिसका नाम फरियाल तबस्सम है, वो एक पुलिस इंस्पेक्टर जो कि SHO है, उसके ऊपर ज़नाकारी के इल्ज़ामात आयद कर रही है। फरियाल तबस्सम जो कि 3 बच्चों की माँ है और 2 शौहरों से तलाक याफ्ता है। अब ये तीसरा शख्स है अबरार, जो कि इंस्पेक्टर है पंजाब पुलिस के अंदर, SHO एक थाने का तैनात है। अब इसके साथ इसका तलक चल रहा था। अचानक इनके तलाकात को क्या हुआ कि ये खातून इसके खिलाफ ज़नाकारी की FIR दर्ज करवाने को तैयार है। ये खातून का बयान मुलाहिज़ा कीजिए कि किस तरह ये रोकर बता रही है और इस इंस्पेक्टर के ऊपर इल्ज़ाम आयद कर रही है। मेरी फैमिली में बहुत ज़्यादा इब्रार और बिरमानी की फैमिली की और इब्रार की तरफ से प्रेशर है। मेरे वालिद ने मुझे घर में बंद कर दिया। हमारे स्कूल में कैमरे लगे हुए थे और वो मैं कैमरे चेक करवाने के लिए आई, क्योंकि हमारे स्कूल के सामने ये सारी वारदात हुई। तो मेरे वालिद ने कैमरे चेक करवाने से इनकार कर दिया, इस वजह से कि तो मेरे वालिद को इन लोगों ने धमकियां दी थी कि हम खुद FIR करवा देंगे इसी के ऊपर। अब मुझे इन्होंने बंद कर दिए और ये मेरे वालिद पे प्रेशर डाल रहे हैं कि वो मुझे आग कर दे और मैं इस केस को ना लड़ सकूं। और इब्रार बिरमानी बहुत ज्यादा प्रेशर डाल रहा है मेरे वालिद पे। मुझे मरीम नवाज से रिक्वेस्ट है, मुझे इंसाफ दे। ये SHO बहुत गंदा इंसान है, इसकी फैमिली बहुत गंदी लोग हैं। ये लोग बहुत प्रेशर डाल रहे हैं, हर तरफ से सबूत मिटाने की कोशिश में लगे हुए। मरीम नवाज मेरी हेल्प करे, मैं कुरान पाक की कसम उठाती हूँ, मैं हक पे हूँ। मैंने कल रात में जो कुरान उठाया वो सच्चा कुरान उठाया। नाज़रीन, आपने इस खातून का बयान सुना है। अब इसी के साथ साथ इसके वालिद साहब भी मंजर आम पर आ गए हैं। इसके वालिद का कहना है कि हमारी बेटी ज़हनी मरीज़ा है। इसकी एक शादी हुई जिसमें से एक बेटी पैदा हुई जो कि अब माशाल्लाह 8वीं क्लास में पढ़ती है। वहाँ से तलाक हुई, फिर इसकी दूसरी शादी हुई, वहाँ से 2 बच्चियाँ पैदा हुई, वहाँ से भी तलाक हो गई
اور ہمیں پتہ چلا ہے کہ اب یہ تیسری کے چکر میں ہے. یہ اس فریال کے والد صاحب کی گفتگو ملاحظہ کیجیے. میں غلام عباس تبسم عباس کا والد تھانے میں موجود ہوں، SHO رانا طاہر سر کے سامنے. میں حلفیہ بیان دے رہا ہوں اور جو کچھ کہوں گا میں سچ کہوں گا. میری بیٹی ہے تبسم عباس، اس کی شادی کی تھی ہم نے اس کی مرضی کے ساتھ، لیکن یہ ایک بچی پیدا ہوئی ہے، اس کے بعد اس نے طلاق دے دی ہے اور بچی کی پرورش ہم کر رہے ہیں 8-10 سال سے، اور بچی 8ویں کلاس میں آ گئی ہے وہ. پھر اس نے اپنی مرضی سے دوسری شادی کی ہے اور وہ بھی 2-3 سال کے بعد وہاں سے 2 بچیاں پیدا ہوئی ہیں. پھر اس نے جو ہے نا اس شخص سے بھی طلاق لے لی ہے، تو وہ بچیاں بھی اب ان کی پرورش بھی ہم کر رہے ہیں. تو اس کے بعد جو ہے نا بچی کو ہم ہمارے پاس ہے، ہم اس کی پرورش بھی کر رہے تھے، اخراجات بھی اس کو دے رہے تھے، سارا کچھ کر رہے تھے. لیکن اس نے ہمیں پتہ بھی ہمارے علم میں بھی نہیں ہے کہ تیسری شادی کر لی ہے. تو تیسری شادی کا بھی ابھی ہمیں پتہ چلا ہے جب یہ کوئی کیس ہے ابرار برمانی SHO کے خلاف، یہ کیس آپس میں کر رہے تھے اور چل رہا ہے آگے کیس. ابھی پتہ چلا ہے کہ اس نے تیسری شادی بھی کی تھی اور اس سے بھی طلاق یافتہ ہے، طلاق لے کر آئی ہے. تو اصل میں اس کا جو ہے ذہنی توازن خراب ہے. اس کا علاج بھی چل رہا ہے، ڈاکٹر نعیم اللہ جگاری سے علاج چل رہا تھا، تو میڈیسن وغیرہ چل رہی تھی، لیکن کبھی یہ چھوڑ دیتی ہے، پھر وہ علاج وغیرہ نہیں کرتی تو اس کا دماغی توازن خراب ہو جاتا ہے. سوشل میڈیا پہ ادھر ادھر ہر ایک کو بلیم کرتی ہے، تو حتیٰ کہ یہ گھر والوں کو بھی بلیک کر رہی ہے، آخری حد تک یعنی والد کو بھی بلیک میل کر رہی ہے. تو میں تنگ آ کے یہاں پہ آیا ہوں. میں تو تھانے میں اپنا SHO سر کے سامنے میں بیٹھا ہوں. تو اس میں جو کیس چل رہا ہے اس کیس کا کوئی تعلق میرا نہیں ہے، ابرار کا کیس ہے. یہ اپنی طرف سے سارا کچھ جو کچھ بھی کر رہی ہے کہ اس سے ہمارا کوئی تعلق کوئی واسطہ بھی نہیں ہے. تو ابھی میں تنگ آ کے آیا ہوں یہاں پہ بیان دینے کے لیے کہ آئندہ کے لیے اس کے کسی قول و فعل کا ہم ذمہ دار نہیں ہیں. میں بالکل ذمہ دار نہیں ہوں، بلکہ میں قانونی طور پہ میں جا رہا ہوں، میں اس کو آپ کرنے کے لیے جا رہا ہوں. قانونی طور پہ میں نے مشورہ کیا وکیل سے، میں اس کو آپ کروں گا اور وکیل کے ذریعے میں آپ نام بھی اس کو بھیج دوں گا اور میں تھانے میں بھی جمع کرا دوں گا جیسے قانونی طریقہ ہے. تو اس کا ذہنی توازن خراب ہے یہ جو ہے نا، اور ہر ایک کے خلاف کبھی 15 پہ فون کر رہی ہے، کبھی 15 پہ فون کر رہی ہے کہ مجھے جو ہے نا وہ میرے والد کو دھمکیاں دیتے ہیں، وہ بندے آئے ہوئے، حالانکہ کوئی دھمکی نہیں ہے، کسی نے نہیں دیا ہے. اور پولیس موقع بھی ہے، میں فوری میں نے 15 پہ دوبارہ بتا دیا تھا، اسی وقت میں نے کہا بھی یہ غلط بیان کر رہی ہے، کوئی بندہ نہیں ہے، کسی نے مجھے آج تک تھریٹ نہیں کیا ہے، ٹھیک ہے نا. تو آج بھی یعنی آج پھر 15 پہ فون پہ والد جو ہے نا مجھے اس نے بند کیا ہوا کمرے میں، حالانکہ بالکل کسی قسم کا ایسا کوئی واقعہ بھی نہیں ہے، نہ اس کو کسی نے بند کیا ہے نہ کسی نے کوئی بات کی ہے. تو یہ چیز میں نے آ کے SHO سر کے سامنے بھی بتائی ہے. تو آئندہ میں اس کے کسی قول و فعل کا ذمہ دار نہیں ہوں. ناظرین، اب ایک طرف وہ لڑکی جو ایک انسپیکٹر کے اوپر الزامات عائد کر رہی ہے کہ اس نے میرے ساتھ غلط کاری کی ہے، دوسری طرف اسی لڑکی کا باپ جو کہ اس کے بچوں کو بھی پال رہا ہے. ان کے مطابق یہ خاتون 2 دفعہ طلاق یافتہ ہے، یعنی اپنی مرضی سے اس نے شادیاں کی اور اپنی مرضی سے طلاق لی. اب یہ تیسری شادی کرنے کے چکر میں بدنام کر رہی ہے. اب اس لڑکی کے والد کی گفتگو آپ نے سنی ہے، اور ان کے مطابق ان کی بیٹی یعنی فریال تبسم یہ ذہنی مریضہ ہے، یعنی اس کا دماغی توازن ٹھیک نہیں ہے. یہ فریال کے اپنے والد صاحب فرما رہے ہیں. اور دوسری طرف آپ نے اس خاتون کا بیان بھی سنا ہے کہ وہ جس طرح رو کر بتا رہی ہے اور اپنے لیے تحفظ اور انصاف مانگ رہی ہے. اب حقائق کیا ہیں یہ رب کی ذات بہتر جانتی ہے، یا پولیس تحقیقات سے چیزیں سامنے آئیں گی. کیا واقعی اس کے ساتھ جو یہ الزام لگا رہی ہے ایسا کچھ ہوا ہے، یا صرف یہ الزامات کی حد تک ہیں؟